الله يا محمد وآل يا محمد. पलट के आएंगे एक रोज रोशनी की तरह। तो हबीब इब्ने
مذاہب کو ذہن میں رکھیے، حبیب اپنے مذاہب کو ذہن میں رکھیے، قدم بڑھائیے پھر اپنا دوستی کی طرف، قدم بڑھائیے پھر اپنا دوستی کی طرف، تو علم کو ہونے لگا ناز اپنی قسمت پر، علم کو ہونے لگا ناز اپنی قسمت پر، اسے بڑھایا پیغمبر نے جب علی کی طرف، اسے بڑھایا پیغمبر نے جب علی کی طرف، تو لئی جتنا چلاتا تھا خود خنجر کو، مبارک آسمان فرمائیں گے کہ لئی جتنا چلاتا تھا خود خنجر کو حسین اتنا ہی بڑھتے تھے زندگی کی طرف، لئی جتنا چلاتا تھا خود خنجر کو حسین اتنا ہی بڑھتے تھے زندگی کی طرف، تو رہے بیان کے عباس کا بھتیجہ ہے، رہے بیان کے عباس کا بھتیجہ ہے، نہ دیکھ گرملا اصغر کی کم سنی کی طرف، نہ دیکھ گرملا اصغر کی کم سنی کی طرف، تو جواب ایسا دیا گرملا کو اصغر نے، جواب ایسا دیا گرملا کو اصغر نے، اسی کے تیر کا رخ کر دیا اسی کی طرف، جواب ایسا دیا گرملا کو اصغر نے، اسی کے تیر کا رخ کر دیا اسی کی طرف، تم نگاہ نگاہِ عدل سے دیکھا ہے سات پشتوں کو، علی نے وار کیا جب کبھی کسی کی طرف، نگاہِ عدل سے دیکھا ہے سات پشتوں کو، علی نے وار کیا جب کبھی کسی کی طرف، تو عطا کیے مجھے اشعار میرے مولا نے، عطا کیے مجھے اشعار میرے مولا نے، قلم اٹھایا جو ارمان شاعری کی طرف، قلم اٹھایا جو ارمان شاعری کی طرف۔